بسم الله الرحمن الرحيم اب عصر کے سوا پانچ بجے ہیں اور ہم نجران سے ریاض کے طرف جا رہے ہیں رستے میں لیلا اور مجنون کا جو ملک ہے علاقہ ہے وہ بھی آتا ہے اور یہ الرب الخالی ہے الرب الخالی یہ بہت بڑی صحرا ہے اس کا ایک حصہ سعودی عرب میں ہے دوسرا حصہ عمان میں ہے اور تیسرا حصہ یمن میں ہے اور چوتھا حصہ جو ہے وہ دبئی کے ساتھ لگا ہوا ہے تو یہ الرب الخالی کے نام سے مشہور ہے اور یہ بہت بڑی صحرا ہے اس کا کوئی اتہ پتہ نہیں لگتا کہ کہاں کہاں تک پھیلا ہوا ہے نور د پریوتون مخ کې به یو ځای چې تدریج وکړه دا بیا صحیح او دا جوړ کړه